صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام عارف الناس سب سے زیادہ، تو ان کا مقام کیا سمجھتے ہو؟ انبیاء کے بعد اگلوں پچھلوں میں سب سے بلند و بالا مقام حضرت صدیق اکبر کا ہے. وہ مقام کیا تم سمجھتے ہو صوم و صلات کی وجہ سے ہے؟ نہیں، بلکہ وہ ایک اور شے ہے جو ان کے دل میں راسخ کر دی گئی ہے. وہ کیا ہے؟ محمد رسول اللہ کی محبت.